باب فضل بر أصدقاء الأب والأم والأقارب والزوجة وسائر من يندب إكرامه. باپ کے دوستوں اور والدہ، رشتہ داروں، بیوی اور وہ تمام لوگ جن کے ساتھ حسن سلوک مستحب ہے ان کے ساتھ بھلائی کی فضیلت کا بیان. پہلی حدیث ہے عن ابن عمر رضی اللہ عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان ابر البر ان یصل الرجل ود ابیہ، رواہ مسلم. حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت بڑی نیکی یہ ہے کہ آدمی اپنے باپ کے دوستوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے. پیچھے آپ نے والدین کی عزت کا پڑھا، اب والدین کے جو پیارے لوگ ہیں ان کے دوست احباب رشتہ دار ان کے ساتھ حسن سلوک کا بھی حکم دیا جا رہا ہے. اس سے آپ دیکھیں کہ اسلام کا سکھایا ہوا خیر اس کی حدود ہی کتنی دور تک جاتی ہیں اور کتنی وسعت ہے اس میں، اور نیکیاں کمانے کے کیسے کیسے ذرائع اللہ تعالیٰ نے پیدا کر دیے کہ قدرتی طور پر بچپن میں انسان جن لوگوں کو اپنے باپ یا ماں سے ملتے ہوئے دیکھتا ہے ان کے ساتھ قریبی رشتہ داروں کا سا ایک رشتہ یا ایک فیلنگ پیدا ہو جاتی ہے تو قدرتی طور پر انسان کے دل میں محبت آتی ہے. پھر اس محبت کی وجہ سے اگر انسان ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی اپریشیٹ کیا اور اس پر اجر و ثواب بتایا، اور اگر کوئی ایسا نہیں کرتا تو اس کے اندر خیر نہ پائی گئی. لہذا بطور خاص فرمایا کہ نیکیوں میں سے بہترین نیکی، بہت بڑی نیکی، چھوٹی سی نیکی نہیں کہ آپ کہیں کہ اچھا جب دل چاہے گا کر لیں گے، نہیں، ایک بڑا نیکی کمانے کا ذریعہ، بہت بڑا بزنس کہ انسان اپنے باپ کے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ ماں کی سہیلیوں کے ساتھ نہیں، بلکہ وہ بھی اسی میں شامل ہو جاتا ہے. اگلی حدیث ہے ان عبداللہ ابن دینار ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما ان رجلا من الاعراب لقیہ بطریق مکہ فسلم علیہ عبداللہ ابن عمر وحملہ علی حمار کان یرکبہ واعطاہ امامۃ کانت علی رأسہ. قال ابن دینار فقلنا له اصلحک اللہ انہم الاعراب وهم يرضون باليسير. فقال عبد الله بن عمر ان ابا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه واني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان ابر البر صله الرجل اهل ود ابيه، رواه مسلم. حضرت عبداللہ بن دینار رضی اللہ تعالی عنہ عبداللہ بن عمر یعنی عمر بن خطاب کے بیٹے رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک جنگلی آدمی مکہ کے رستے میں عبداللہ بن عمر کو ملا، یعنی بددو تھا کوئی. عبداللہ بن عمر نے اس کو سلام کیا اور اس کو اس گدھے پہ سوار کیا جس پر وہ سوار ہوا کرتے تھے، یعنی اپنی سواری پہ بٹھا لیا، اور اپنے سر سے پگڑی اتار کر اس کو عطا کر دی. عبداللہ بن دینار نے بیان کیا ہم نے عبداللہ بن عمر سے کہا کہ اللہ تجھے صالحیت سے نوازتا رہے، یعنی اللہ تیرا بھلا کرے، اصلحک اللہ، یہ لوگ تو عرابی ہیں، بدو ہیں، اور یہ تھوڑے سے عطیے پر بھی خوش ہو جاتے ہیں، کوئی تھوڑی سی چیز بھی انہیں دیتے تو بڑے راضی ہو جاتے. اس پر عبداللہ بن عمر نے کہا کہ اس کا باپ حضرت عمر بن خطاب کا دوست تھا، یعنی میرے باپ کا دوست تھا اس بدو کا، اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ بہترین نیکی یہ ہے کہ آدمی اپنے باپ کے دوستوں سے حسن سلوک اختیار کرے. یہ مسلم کی روایت ہے. اور ایک اور روایت میں ہے عن ابن دینار عن ابن عمر انه كان اذا خرج الى مكه كان له حمار يتروح عليه اذا مل ركوب الراحله وامامه يشد بها راسه فبينا هو يوما على ذلك الحمار اذ مر به اعرابي فقال الست ابن فلان ابن فلان؟ قال بلى. فاعطاه الحمار فقال اركب هذا، وأعطاه العمامة وقال اشدد بها رأسك. فقال له بعض أصحابه غفر الله لك، آتيت هذا الأعرابي حمارا كنت تروح عليه، وعمامة كنت تشد بها رأسك. فقال إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن من أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولي وإن أباه كان صديقا لعمر رضي الله عنه. روا هذه الروايات كلها مسلم. یہ ساری روایات مسلم کی ہیں جس میں عبداللہ بن دینار حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت بیان کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر جب مکہ کی طرف جاتے
تو جب اونٹنی کی سواری سے اکتا جاتے تو ان کے ساتھ ایک گدھا ہوتا تھا، اس پہ سوار ہو جاتے. آپ کو معلوم ہوگا کہ اونٹ کی سواری ایک انکمفرٹیبل سواری ہے کہ جس پر انسان بہت دیر تک بیٹھے تو اس کی ہڈیاں کڑکڑا جائیں. تو اس کے لیے وہ سواری کو تبدیل کر لیتے تھے، یعنی اونٹ سے اتر کے گدھے پہ بیٹھ جاتے. اور ایک پگڑی ہوتی تھی جس کو اپنے سر پہ باندھتے تھے. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ وہ اس گدھے پر سوار تھے کہ ان کے پاس سے ایک عرابی گزرا. عبداللہ بن عمر نے کہا، کیا تو فلاں بن فلاں کا بیٹا نہیں؟ اس نے کہا ہاں. اس پر عبداللہ بن عمر نے اس کو اپنا گدھا بھی دے دیا، یعنی سواری ہی دے دی جس پر وہ آرام کیا کرتے تھے ایک طرح سے سفر میں، اور کہا اس پر سواری کرو، اور اپنی پگڑی دے دی اور اس کو اپنے سر پہ باندھو. عبداللہ بن عمر کے بعض دوستوں نے اسے کہا کہ اللہ تجھے معاف کرے، تو نے اپنا گدھا اس عرابی کو دے دیا جس پر تو آرام کرتا تھا، اور پگڑی عطا کر دی جس کو تو اپنے سر پہ باندھتا تھا. تو یہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جس شخص کے ساتھ وہ نیکی کر رہے تھے اس کے ساتھ براہ راست ان کی اپنی کوئی دوستی نہ تھی، کوئی واقفیت نہ تھی، سوائے اس کے کہ وہ پہچانتے تھے کہ یہ فلاں کا بیٹا ہے. تو اس کے ساتھ بھی خیرخواہی اور حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے، جو کہ بڑی نیکیوں میں سے ایک نیکی شمار کی گئی. اگلی حدیث، عن ابی اسید مالک ابن ربیعۃ الساعدی رضی اللہ عنہ قال بینا نحن جلوس عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذ جاءه رجل من بنی سلمہ فقال یا رسول اللہ هل بقی من بر ابوی شیء ابرهما به بعد موتهما؟ فقال نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاد عهدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما. حضرت ابو اسید مالک بن ربیع ساعدی بیان کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے تھے کہ بنو سلمہ قبیلہ کا ایک آدمی آپ کے پاس آیا. اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا میرے والدین کے فوت ہونے کے بعد کوئی ایسی نیکی بھی ہے کہ میں ان کے ساتھ کر سکوں؟ یعنی والدین جب دنیا سے چلے جائیں تو پھر میں ان کے لیے کیا کروں؟ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا؟ آپ نے فرمایا، ہاں، ان کے لیے دعا مانگنا. اور دعا پیچھے آپ کو بتائی جا چکی ہے کہ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اور ان کے حق میں مغفرت طلب کرنا، یعنی ان کی بخشش کی دعا مانگنا، اور ان کی وفات کے بعد ان کے وعدوں کو پورا کرنا کہ اگر زندہ ہوتے ہوئے کوئی نظر مانی انہوں نے یا کسی نیک کام کا ارادہ کیا لیکن نہ کر سکے تو اس کو پورا کرنا، یہ بھی ان کے لیے باعث ثواب ہوگا. جیسے ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میری ماں بہت صدقہ کیا کرتی تھی لیکن اب وہ فوت ہو گئی ہے، مجھے معلوم ہے کہ اگر وہ زندہ ہوتی تو وہ صدقہ کرتی، کیا اگر میں اس کی طرف سے اب صدقہ کروں تو اسے اس کا کوئی ثواب پہنچے گا؟ آپ نے فرمایا، ہاں، تم اس کی طرف سے پانی کا اہتمام کرو. یعنی اس دور میں مکہ اور مدینہ کے علاقوں میں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ شدید گرمی کے موسم میں پانی کا حصول ایک مشکل ترین کام تھا، فرمایا کہ اس کا اہتمام کرو. تو انہوں نے پھر کنواں کھدوایا اور کہا، ہاذہ لام سعد، یہ ام سعد کے لیے ہے، یعنی اپنی ماں کی طرف اشارہ کیا کہ یہ اس کے نام پر میں نیکی کر رہا ہوں. پھر اسی طرح ایک اور شخص پوچھتا ہے کہ میری والدہ پہ کچھ قرض تھا، کیا اگر میں ادا کر دوں تو وہ ہو جائے گا؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہاں. تو اسی طرح یہ ہے کہ والدین سے اگر کوئی نیکی کے کام کرنے ان کی نیت میں ہو اور وہ چھٹ گئے ہوں تو اولاد کا سب سے پہلا فرض بنتا ہے کہ ان منصوبوں کی تکمیل کرے. بعض والدین علماء ہوتے ہیں، کتابیں لکھ کے ہاتھوں سے چھوڑ جاتے ہیں، ان کو کچھ چھپانے والا نہیں ہوتا، اولاد ناخلف ہوتی ہے، اٹھا کے انہیں کتابوں کو ردی میں بیچ ڈالتی ہے. تو ایسی صورت میں والدین کے ساتھ ایک بڑی نیکی ہے کہ ان کے لیے انسان صدقہ جاریہ اس طرح کا ہو کہ جو نیک کام وہ کرنا چاہتے تھے یا اپنی زندگی میں کیا کرتے تھے ان کی طرف سے یا ان کے نام پر ایسے کام کیے جاتے رہیں. اور پھر فرمایا، ان کے رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرنا اور ان کے دوستوں کی عزت کرنا، یہ سب کام والدین کے مرنے کے بعد ان کے حق میں صدقہ جاریہ ہیں. وعن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت ما غرت علی احد من نساء النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما غرت علی خدیجہ رضی اللہ عنہا وما رأیتها قط ولكن كان یکثر ذکرها وربما ذبح الشاة ثم يقطعها عداء ثم يبعثها في صدائق خديجة فربما قلت له كأن لم يكن في الدنيا امرأة إلا خديجة فيقول إنها كانت وكان لي منها ولد. متفق عليه.
وفي رواية: وإن كان ليذبح الشاة فيهدي في خلائلها منها ما يسعهن. وفي رواية: كان إذا ذبح الشاة يقول: أرسلوا بها إلى أصدقاء خديجة. وفي رواية قالت: استأذنت هالة بنت خويلد أخت خديجة على رسول الله صلى الله عليه وسلم فعرف استئذان خديجة فارتاح لذلك فقال: اللهم هالة بنت خويلد. حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں: میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عورتوں میں سے کسی عورت پر اتنا رشک نہیں کیا جتنا کہ حضرت خدیجہ پر کیا، حالانکہ میں نے ان کو بالکل نہیں دیکھا تھا. البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ ان کا تذکرہ فرماتے، بہت ان کو یاد کیا کرتے تھے، اور بعض اوقات بکری ذبح کر کے اس کے اعضاء علیحدہ علیحدہ کر کے، یعنی اس کا گوشت بنا کر، خدیجہ کی سہیلیوں کی طرف بھیجتے. اس پر میں اکثر کہا کرتی: یوں معلوم ہوتا ہے کہ دنیا میں حضرت خدیجہ کے علاوہ کوئی عورت ہے ہی نہیں. آپ فرماتے کہ وہ ایسی تھی اور ایسی تھی، یعنی تعریف کے کلمات ادا فرماتے، اور پھر فرماتے کہ اس سے میری اولاد بھی ہے. یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے. ایک اور روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بکری ذبح فرما کر اس کی سہیلیوں میں مناسب گنجائش کے مطابق ہر ایک کی طرف ہدیہ بھیجتے، یعنی ان میں اس انداز سے وہ ڈسٹریبیوٹ کرتے کہ سب کو کچھ نہ کچھ پہنچ جائے. اور ایک روایت میں ہے کہ آپ جب بکری ذبح فرماتے تو فرماتے کہ اس کو خدیجہ کی پیاری سہیلیوں کی طرف بھیج دوں. اور ایک روایت میں ہے کہ حالہ بنت خویلد، حضرت خدیجہ کی بہن، نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر آنے کی اجازت طلب کی تو آپ کو خدیجہ کا اذن مانگنا یاد آ گیا، یعنی وہ بہن تھی ان کی، ان کا انداز یا آواز یا وہ سب کچھ، تو آپ اس یاد سے جھوم گئے اور فرمایا: اللہم ہائے اللہ، حالہ بنت خوالد ہے. یعنی انہوں نے ایک دم جیسے اچمبا ہوتا کہ شاید خدیجہ آ گئی ہیں، تو پھر چونک کے کہتے ہیں: اللہم حالہ بنت خوالد، یہ تو حالہ ہیں، ان کی بہن ہیں. قولها فرتاح ہوا بالحاء، یہ فرتاح کا لفظ جو ہے اس کی تھوڑی سی تفسیر انہوں نے بیان کی ہے، کہ اس کے معنی ہے کہ آپ اس کے اجازت مانگنے پر فکر میں پڑ گئے کہ یہ خدیجہ کہاں سے آ گئی، یعنی اتنا شبہ ان کو پڑا. اور اس میں آپ دیکھیں کہ کس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس کس کے ساتھ نیکی اور بھلائی اور کہاں کہاں تک اپنا خیر عام کرتے ہیں. کہ بیوی ہیں، فوت ہو چکی ہیں، اور ان کی سہیلیاں، ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، والدین فوت ہو جائیں تو انہیں بھلا دیا جاتا ہے، کہاں یہ کہ ان کی سہیلیوں کو یاد رکھا جائے. اور پھر خاص طور پر جانور ذبح کرنا، اور پھر اپنے ہاتھوں سے اس کے اعضاء کو الگ الگ کرنا، یعنی اس کے ٹکڑے بنانا، ایک بڑا لمبا چوڑا کام ہوتا ہے. اور نبوت پر فائز ایک شخص، اتنا مصروف انسان جس کے پاس اور وقت نہ ہو، اتنے وفد آ رہے ہیں، اور ایک سلطنت کے سربراہ بھی ہیں، اور جنگوں کے جرنیل بھی ہیں، اور ایک معلم بھی ہیں، اور بے پناہ حیثیتیں ہیں آپ کی، ان میں سے آپ چھوٹی چھوٹی نیکیوں کے بارے میں کس قدر فکر مند ہوتے تھے. ہم سب کے لیے اس میں بہترین اسوہ حسنہ ہے. اگلی حدیث ہے: وعن انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال: خرجت مع جریر بن عبداللہ البجلی رضی اللہ عنہ في سفر فكان يخدمني فقلت له: لا تفعل. فقال: إني قد رأيت الأنصار تسمع برسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا، آليت على نفسي أن لا أصحب أحدا منهم إلا خدمته. متفق عليه. حضرت انس بن مالک سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ میں ایک سفر میں جریر بن عبداللہ بجلی کے ساتھ تھا، وہ میری خدمت کیا کرتے تھے، میں ان سے کہتا ایسا نہ کرو، شاید ان دباتے یا کوئی پانی لا دیتے یا اور جو چھوٹی موٹی ضرورتیں ہوتی وہ پوری کیا کرتے تھے. تفصیل تو یہاں نہیں لکھی، لیکن سفر کی خدمت یہی ہوتی ہے کہ انسان کسی چیز کا ضرورت مند ہو یا تھکا ہارا ہو. وہ جواب دیتے کہ میں نے دیکھا ہے کہ انصار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا کیا کرتے تھے کہ سفر میں آپ کی خدمت کرتے تھے، تو میں نے قسم اٹھا لی کہ میں انصار میں سے جس کی رفاقت میں جاؤں گا سفر پر، میں اس کی خدمت ضرور کیا کروں گا، کیونکہ انصار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتے تھے، تو ان کی اس خدمت کے صلے میں میں ان کی خدمت کروں گا. اب آپ دیکھیں کہ کیا تعلق اور کیا صلہ ہے، صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ایک اظہار ہے کہ جنہوں نے حضور کی خدمت کی میں ان کی خدمت کروں گا. حالانکہ اس میں ہم جیسا کوئی ہو تو کہے کہ یہ ایک بیکار سا کام ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ صحابہ کرام چھوٹی چھوٹی نیکیوں پر بھی کتنے حریص ہوتے تھے، اور یہ صرف دل کے جذبات کا ایک اظہار کا طریقہ ہے. حالانکہ اگر کوئی نہ کرے تو اس پر نہ کوئی کفر لازم آئے گا اور نہ ہی اس کا نام کوئی گناہگاروں میں شامل ہوگا، لیکن نیکی کرنے کا ایک ذریعہ ہے.